اللہ کی رحمت کا سایہ ملت پہ ہر سو ہے چھایا، اے سنی بھائی جان ذرا اب وقت قیادت ہے آیا۔ خادم کا لشکر اس نامی لشکر، اللہ اکبر ہر سیکولر اور ظالم کا تکبیر سے دل دہلا دیں گے، مستحوی فکر کی گرمی سے جذبوں میں آگ لگا دیں گے۔ لاہور سے لے کر کوئٹہ تک، لاہور سے لے کر کوئٹہ تک ہر سو طوفان اٹھا دیں گے، ہم مستحوی پروانوں سے سارے میدان سجا دیں گے۔ پلٹے گی وطن کی اب کایا، پلٹے گی وطن کی اب کایا، ساری جان ذرا اب وقت قیادت ہے آیا۔ خادم کا لشکر اس نامی لشکر، اللہ اکبر جب حشر اٹھاتے ہیں ہم پر یہ سیکولر غنڈے ظالم، اس مذہب کے گھر ہو کے مسجد چھوڑے نہ کوئی بھی شے سالم۔ اہل سنت یہ پوچھتے ہیں، اہل سنت یہ پوچھتے ہیں، اے امت مسلم کے حاکم بہنے ہیں برہن سر نادم، اے ابن محمد بن قاسم کیوں کفر سے ہے تو گھبرایا۔ ہم چھوڑ کے ماؤں بہنوں کو اپنے گھر بار کو آئے ہیں، احکام فقط اب لینے ہیں اور عزم جواں ہم لائے ہیں۔ یہ حجویری کے وارث ہیں، یہ حجویری کے وارث ہیں، تانے خود بلوائے ہیں، الحادث جو ٹکرائے ہیں، ہم عالم کفر پہ چھائے ہیں۔ اب وطن کی پلٹیں گے کایا، اب وطن کی پلٹیں گے کایا، اب وقت قیادت ہے آیا، اب وقت قیادت ہے آیا۔ خادم کا لشکر اسلامی لشکر، اللہ اکبر مزدور چلو دہقان چلو تجار چلو ترخان چلو سندھی مہاجر خان چلو پنجابی بلوچ پٹھان چلو، سب اہل پاکستان چلو بن کر چڑھتا طوفان چلو، اسلام کے تم شیدائی ہو ہاتھوں ملیے قرآن چلو۔ لاہور سے یہ پیغام آیا، لاہور سے یہ پیغام آیا، سنی بھائی جان ذرا اب وقت قیادت ہے آیا، اب وقت قیادت ہے آیا۔ خادم کا لشکر اسلامی لشکر، اللہ اکبر ان سیکولر اور لبرل کو ہم ایسا سبق سکھائیں گے، سکھائیں گے، اسلام آباد پہ چھائیں گے، ان دلی چھوڑ کے آئیں گے،
ہم مصطفی پروانوں سے، ہم مصطفی پروانوں سے سارے ایوان سجائیں گے، یہ ملک ہے کملی والے کا، یہ ثابت کر دکھلائیں گے۔ اس ملک کا تو ہے سرمایہ، اس ملک کا تو ہے سرمایہ، اب وقت قیادت ہے آیا، اب وقت قیادت ہے آیا۔ لبیک یا رسول اللہ، لبیک لبیک۔